السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا
خاطر
وہ اپنی دوستیاں قائم کرتے ہیں تو یقین جانے قرآن و حدیث کی روشنی میں بتا رہا ہوں وہ انسان اتنا ہی ذلیل و خوار ہوتا ہے اس دنیا کے لحاظ سے اور آخرت کے لحاظ سے اس کا ٹھکانہ دار البوار یعنی جہنم کی آگ ہے۔ دوستو اور بھائیو، معلم انسانیت، محسن انسانیت میرے اور آپ کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دوستی قائم کرنے کے لیے پہلی ہدایت اور یہ پہلی تعلیم دی کہ تم نے جس کے ساتھ دوستی کرنا ہے، جس کے ساتھ تم نے یہ صحبت اور رفاقت کا تعلق قائم کرنا ہے، فرمایا سب سے پہلا اصول یہ ہے لا تصاحب الا مؤمنا، تم نے دوستی بنانی ہے تو وہ ایمان کی بنیاد پر ہونی چاہیے۔ تم دیکھو جس کو اپنا رفیق بنا رہے ہو، جس کو اپنا دوست بنا رہے ہو، وہ ایمان والا بھی ہے یا نہیں ہے؟ اگر ایمان والا نہیں ہے تو اس سے دوستی نہ بنانا، اگر ایمان والا ہے تو اس کو اپنا دوست بنانا، اس کو اپنا رفیق بنا لینا۔ اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے نبی کریم رف الرحیم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی حکم اور آرڈر دیا کہ تم نے بھی، آپ نے بھی اپنی رفاقت کے لیے، اپنی صحبت کے لیے جن لوگوں کو منتخب کرنا ہے، جن کا چناؤ کرنا ہے، ان کے اندر بھی یہ صفت اور خوبی ہونی چاہیے۔ اس لیے اللہ رب العالمین سورۃ الکہف جس کی آج آپ نے تلاوت کی ہوگی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان کو یہ ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا
جیسے بٹھی کو جلانے والا آگ کو دہکانے والا. فرمایا اب اچھے دوست کے ساتھ جب بیٹھتے ہو فحامل المسک یہ کستوری بیچنے والا خوشبو بیچنے والا اس کے ساتھ بیٹھتے ہو فرمایا تین فوائد میں سے ایک فائدہ ضرور ملے گا. پہلا فائدہ اما ان یحزیک فرمایا وہ جو خوشبو بیچنے والا ہے اس کے ساتھ تیری دوستی ہوئی اور اس نے اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی خوشبو تمہیں ہدیتاً دے دی ہے یہ تمہیں فائدہ ہوا. فرمایا یا پھر تمہیں کوئی خوشبو اچھی لگی اما ہم سب دامن تم نے اس سے خرید لی. فرمایا یہ دوسرا فائدہ اگر نہ وہ ہدیتاً تمہیں دیتا ہے نہ تم نے خریدی ہے تو فرمایا پھر تیسرا فائدہ ضرور تمہیں حاصل ہوگا اور وہ کیا ہے فرمایا پھر تمہیں جب تک تم اس کی صحبت اختیار کرو گے جب تک تم اس کی مجلس میں بیٹھے رہو گے اس وقت تک تمہیں خوشبو آتی رہے گی تیرا دل و دماغ معطر رہے گا تیری طبیعت فریش رہے گی. فرمایا اور دوسری طرف جو برا دوست ہے ونافق القیل فرمایا یہ بٹھی کو جلانے والا اس کے ساتھ دوستی لگاتے ہو اس کے پاس جا کر بیٹھتے ہو فرمایا دو نقصانات میں سے ایک نقصان ضرور ہوگا اما فرمایا تیرے یہ سفید کپڑے یہ تیری قیمتی پوشاک یا تو اس کی چنگاریاں اڑ کر ان کو جلا کر راکھ کر دے گی یہ داغدار کر دے گی. فرمایا اگر ایسا نہ ہوا پھر فرمایا دوسرا نقصان یہ ہے اما ان تجد ریحاً خبیثا جب تک تم وہاں پر بیٹھے رہو گے دھواں تمہارے نتھنوں کے اندر گھستا رہے گا وہاں سے تمہیں سمیل اور بو آتی رہے گی اور پھر تیرے کپڑوں سے بھی وہ سمیل اور بو آئے گی. دوستو اور بھائیو اس لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اور وضاحت سے فرمایا نیک لوگوں کی دوستی اختیار کرتے ہو تو تمہارے اندر کتنا انقلاب برپا ہوتا ہے کتنا تمہارے اندر اس کا رنگ چڑھتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرجل علی دین خلیلہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے اس کے مسلک پر ہوتا ہے جس طرح کا وہ کام کرتا ہے اسی طرح کا یہ دوست کام کرنے لگ جاتا ہے. اس لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فلینظر فلینظر احدکم من یخالی تمہیں چاہیے کہ تم اپنا دوست چنتے ہوئے اس کا انتخاب کرتے ہوئے غور و فکر کر لیا کرو کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہو کس کی صحبت اختیار کر رہے ہو. دوستو اور بھائیو میرے آقا کی یہ حدیث اتنی جامع ہے ذرا غور تو کیجئے. میرے آقا نے فرمایا الرجل علی دین خلیلہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. میرے آقا کے جو دوست بنے آپ دیکھیں ان کے اندر کیا انقلاب برپا ہوا. جناب عبداللہ ابن ابی قحافہ آئے تو عبداللہ ابن قحافہ تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستی اختیار کی تو نکلے تو صدیق اکبر آئے تو عمر بن خطاب میرے آقا کے دوست بنے تو نکلے فاروق اعظم آئے تو عثمان ابن عفان میرے نبی کے صحابی بنے تو نکلے ذوالنورین آئے تو علی بن علی ابن ابی طالب میرے نبی کی رفاقت اختیار کی تو نکلے تو مرتضی شیر خدا. دوستو اور بھائیو آئے تو عبداللہ ابن عباس لیکن میرے نبی کی صحبت اختیار کی نکلے تو مفسر قرآن آئے تو ابن مسعود نکلے تو فقیہ اعظم آئے تو عبداللہ ابن عمر نکلے تو محدث اعظم آئے تو ابو ہریرہ نکلے تو محدث اعظم. دوست اور بھائیو آیا تو کالا سا بلال تھا میرے نبی کے دوست بنے تو اللہ رب العالمین مؤذن رسول بنا دیا آئے تو ڈاکو نکلے تو محافظ آئے تو رہزن نکلے تو رہبر یہ ہے
ساتھ بھول کر بیٹھ گئے شیطان نے بھلا دیا لیکن فرمایا فلا تعود بعد الذکر جیسے ہی آپ کو یاد آئے کہ مجھے تو اسلام نے برے دوستوں کے ساتھ بیٹھنے سے منع کیے ہیں پھر ان ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھیے کیونکہ یہ تمہارے نقصانات کریں گے اور نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھو تاکہ تمہارا فائدہ ہو کیا فائدے ہیں آئیے میں آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ یہ فائدے رکھنا چاہتا ہوں سب سے پہلا فائدہ نیک لوگوں کی دوستی بنانے کا نیک لوگوں سے دوستی قائم کرنے کا اگر انسان فوت ہو جاتا ہے اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں یہ اس کی نمازیں اس کے روزے اس کے صدقات و خیرات وہ سب رک گئے فرمایا اب اس کو فائدہ دے سکتے ہیں تو اس کے پیچھے اس کے تعلق والے جو دعائیں کریں گے وہ اس کو فائدہ پہنچے گا اور نیک لوگ وہ آپ کے لیے کیا کرتے ہیں اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرماتے ہیں نیک لوگوں کی صفات کے بارے میں فرمایا ربنا اغفر لنا
میں ان سے محبت کرتا ہوں اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی روشنی میں اللہ سے یہ امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کل میرا حشر بھی نبی کریم کے ساتھ، عمر فاروق کے ساتھ، ابو بکر کے ساتھ کر دے گا۔ دوستو اور بھائیوں، آپ ہی اپنے دلوں میں نبی کریم کے ساتھ اور صحابہ اکرام کے ساتھ محبت پیدا کیجیے، آج کے نیک لوگوں سے محبت کیجیے۔ آگے چلیے، تیسرا بڑا فائدہ، کل قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے، اس دن بہت خوفناک المناک دن ہے، بڑے عجیب حالات ہوں گے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ ایسا دن ہے کہ اس دن نفسہ نفسی کا عالم، اور قرآن بھی کہتے ماں باپ شداریاں ٹوٹ جائیں گی، لیکن اللہ کا قرآن نیک لوگوں کو یہ بشارت دیتا ہے، نیک دوستوں کو بشارت دیتا ہے۔ کیا بشارت دیتا ہے؟ میں اللہ کتنی دیر ٹھہرنا ہے؟ میں 50,000 سنہ، 50,000 سال کا عرصہ آپ نے وہاں پر گزارنا ہے، آپ کو عرش عظیم کا سایہ ملے گا۔ اگر نیک دوست ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا ورجلان تحابا فی اللہ، اور میں جو بندہ اللہ کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہیں، اجتماع علیہ و تفرق فرمایا، اسی پر وہ جمع ہوتے ہیں اور اسی پر جدا ہوتے ہیں کہ اللہ کی محبت کی وجہ سے، تو فرمایا اللہ رب العالمین ان کو اپنے عرش عظیم کا سایہ عطا فرماتے ہیں۔ دوستو اور بھائیوں، اختصار کرتے ہوئے سب سے بڑا فائدہ میں آپ کو سناتا ہوں، کیا ہے سب سے بڑا فائدہ؟ جو بندہ نیک لوگوں سے دوستی رکھتا ہے حدیث قدسی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، فرمایا قال اللہ تبارک و تعالی، تمہارا اللہ رب العالمین، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، وجبت محبتی للمتحابین فیا، وجبت محبتی للمتجالسین فیا، وجبت محبتی للمتزاولین فیا، میری محبت ان کے لیے واجب ہو جاتی ہے جو صرف اور صرف میری رضا کے لیے آپس میں محبت کرتے ہیں، میں ان کے لیے اپنی محبت کو خاص کر
آتے ہیں، فرمایا میں ان کے اوپر اپنی محبت کو لازم کر دیتا ہوں جو دوست میری وجہ سے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں۔ دوست اور بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی ہی دوستیاں طے کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ دوستو بھائیو، یہ تو آپ نے دوستی کے فیلے سے، اگر کسی بندے نے کسی نیک بندے سے دوستی بھی نہیں لگائی لیکن ان کی مجلس میں آ کر بیٹھ جاتا ہے، نیک لوگوں کی مجلس اختیار کرتا ہے، اس کا بڑا فائدہ سن لیجیے۔ انسان یہ غلطیوں سے مبرہ نہیں ہے بلکہ غلطیوں کا پتلا ہے، اس سے انسانی تقاضے سے بڑی غلطیاں اور سیاد خطاؤں کا ارتکاب ہو جائے، تو یہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حدیث لمبی ہے، فرمایا نیک لوگ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، قرآن کو پڑھا رہے ہوتے ہیں، تو فرمایا وہ فرشتے آ کر بیٹھتے ہیں، واپس جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے سارے حالات بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے میرے فرشتے گواہ بن جاؤ میں نے ان سب کو معاف کر دیا۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا فرشتوں میں سے ایک فرشتہ جلدی سے بولتا ہے، اے اللہ فلاں جا لحاظتی، فلاں بندہ ان لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کے لیے نہیں آیا تھا بلکہ وہ تو اپنے کسی کام کی غرض سے آیا تھا، لیکن ان نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا کچھ دیر کے لیے، تو نے جو سارے ہی لوگوں کو معاف کر دیا وہ بندہ بھی ان میں شامل ہے۔ تو میرا اللہ رب العالمین کیا فرماتا ہے، لا یشقی جلیل سوء، آج ان نیک لوگوں کی برکت کی وجہ سے یہ بندہ بھی محروم نہیں رہے گا، میں نے اس کو بھی معاف کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اور دوستی کا فائدہ صرف دنیا تک نہیں ہے، جیسے ابھی آپ نے سنیا کل قیامت کے دن بھی یہ دوستی قائم رہے گی۔ صحیح حدیث مسند احمد کی، اور شیخ ربانی نے رحمہ اللہ تعالیٰ نے سلسلہ صحیح میں اس کو بیان کیا ہے، فرمایا نیک لوگ جب ان سراب عبور کر جائیں گے جنت میں پہنچ جائیں گے، وہ اپنے دوستوں کو ملیں گے تو ایک دوست نظر نہیں آئے گا، وہ پوچھیں گے وہ فلاں کدھر ہے، تو ان کو اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ بتائے گا کہ اس کے گناہ ایسے تھے، ایسی غلطیاں تھیں جن کی وجہ سے وہ جہنم میں چلا گیا۔ اب یہ نیک لوگ، یہ نیک دوست اللہ سے عرض کرتے ہیں، یا اللہ وہ ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتا تھا، وہ ہمارے ساتھ روزے رکھتا تھا، وہ ہمارے ساتھ رہتا تھا، اے اللہ اگر اس کے کوئی ایسے گناہ ہیں جس کی وجہ سے تو نے سزا دی ہے تو ہم تجھ سے سفارش کرتے ہیں، یا اللہ اس کو معاف فرما کے ہمارے ساتھ جنت ملے۔ یہ جنت کا مزہ تو تبھی ہے کہ اگر وہ ہمارا دوست بھی ہمارے ساتھ ہی جنت میں آ جائے، تو اللہ رب العالمین اپنے ان بندوں کی اس خواہش پر اس بندے کو جہنم سے نکالے گا اور اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ بلکہ اس حدیث میں تو اور زیادہ تعبیر ہے، یہی تک کافی ہے ہمارے لیے کہ اگر ہم نیک لوگوں سے دوستی کر لیتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ملتا ہے کہ سب سے بڑی کامیابی جنت کے اندر ان نیک لوگوں کی رفاقت نصیب ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صحیح بہنوں میں ایسے دوست عطا فرمائے، ان نیک لوگوں کی دوستی اور رفاقت نصیب فرمائے۔ دوستو اور بھائیوں، یہ اعلان ہے، گزشتہ جمعہ بھی کیا تھا، ایک خاتون ہے محمدی بیگم، ہماری بہن، ان کا بیماری ہے، کوئی بیمار ہے سخت قسم کی، تو ان کے لیے دعا کی اللہ تعالیٰ کاملہ اللہ تعالیٰ فرمائے۔ اسی طرح ایک بھائی نے اسی طرح کا اعلان بھیجا، مجھے پڑھنا نہیں آیا، سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کیا لکھا، کہ بھائی ہیں یا کیا ہے، ان کا بھائی بیمار ہے، تو اس کے لیے بھی دعا کی اللہ تعالیٰ اس کو کاملہ اللہ تعالیٰ فرمائے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد